अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शहबाज बदर। हामिद मीर पिछले चंद रोज़ से मुसलसल तनाज़ात की ज़द में हैं और इनके ख़िलाफ़ मुसलसल जो स्कैंडल्स हैं वो मंजर-ए-आम पर आ रहे हैं। अभी 2 रोज़ पहले एक यूट्यूबर हैं मखदूम शहाबुद्दीन, उन्होंने हामिद मीर के मुतल्लिक़ इंकशाफ किया कि हामिद मीर का जो फेसबुक पर वेरीफाइड पेज है उसको इंडिया से ऑपरेट किया जाता है। और मखदूम शहाबुद्दीन ने यह दावा भी कर दिया है कि अब हामिद मीर को सज़ा होने से कोई नहीं बचा सकता, क्योंकि हामिद मीर के ख़िलाफ़ ये खुले सबूत हैं कि इनका जो वेरीफाइड अकाउंट है फेसबुक पर, जो पेज है, उसके जो एडमन्स हैं इनमें से एक का ताल्लुक इंडिया से है और इंडिया से बैठकर उसे ऑपरेट किया जाता है। दूसरा, मखदूम शहाबुद्दीन ने अगले रोज़ पाकिस्तान की एक दूसरी मारूफ साफ़ी हैं आसमा शहराज़ी, उनके मुतल्लिक़ भी इसी तरह के इल्ज़ामात लगाए कि आसमा शहराज़ी का जो फ्रीडम नेटवर्क है, जो पाकिस्तान के साफ़ियों की एक तंजीम है, उनकी एक वेबसाइट है और ट्विटर पर अकाउंट भी है, वहाँ पर आसमा शहराज़ी की प्रोफाइल बनी हुई है और आसमा शहराज़ी अपने आर्टिकल वहाँ पर शेयर करती हैं। उस वेबसाइट का जो क्लाउड होस्टिंग सर्वर है उसकी जो लोकेशन है वो भी बेंगलोर इंडिया की है। तो उससे मखदूम शहाबुद्दीन दरअसल ये साबित करना चाहते थे, दरअसल मखदूम शहाबुद्दीन हामिद मीर की तरह आसमा शहराज़ी के बारे में भी ये इंकशाफ कर रहे हैं कि आसमा शहराज़ी जिस वेबसाइट पर आर्टिकल लिखती है उसकी होस्टिंग भी इंडिया से ऑपरेट की जाती है। तो ये इन दोनों शख्सियात के मुतल्लिक़ मखदूम शहाबुद्दीन ने जो इंकशाफात किए। अब देखना ये है कि मखदूम शहाबुद्दीन ने कितना सच बोला और कितना मुबालगा राय से काम लिया। और मखदूम शहाबुद्दीन इन दोनों साफ़ियों के मुतल्लिक़ जितने भी इंकशाफात करते रहे उनमें हकीकत कितनी है। तो सबसे पहले आज की इस वीडियो में मैं हामिद मीर के मुतल्लिक़ बात करता हूँ कि हामिद मीर का जो पेज है ये 2018 में शाहिद मसूद नामी एक पेज से एमर्ज हुआ था। यानी हामिद मीर के इस पेज का नाम, यानी हामिद मीर का जो फेसबुक पर वेरीफाइड पेज है, इसका इससे पहले जो नाम था वो शाहिद मसूद था। और हम सब जानते हैं कि शाहिद मसूद पाकिस्तान का एक बहुत मरूफ साफ़ी हैं जो कि आजकल एक्टिव नहीं है, मगर उनका बहुत बड़ा नाम है। तो पहले ये पेज उनके नाम से चलाया जा रहा था और इसके 2018 में फिर इसको हामिद मीर के नाम से इसको तब्दील किया गया। अब सवाल ये पैदा होता है कि हामिद मीर बज़ाते खुद एक बड़े मशहूर साफ़ी हैं, पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नाम है। तो ऐसी सूरत हाल में हामिद मीर ने अपना अलग से पेज बनाने के बजाय शाहिद मसूद के पेज को ही लेकर उसका नाम तब्दील क्यों किया, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। दूसरी एक और बात मखदूम शहाबुद्दीन ने बोला, और जैसा कि हम सब भी ये गुमान करते हैं कि किसी भी शख्स का जो फेसबुक पर वेरीफाइड पेज होगा, अकाउंट होगा, वो उस बंदे ने खुद ही वेरीफाई करवाया होगा। ये हर कोई बंदा इस बात को समझता है कि जो अगर फेसबुक पर अकाउंट को वेरीफाई करवाया जाए तो वो शख्स करवा सकता है जिसके नाम पर ये पेज होता है, क्योंकि पेज को वेरीफाई करवाने के लिए फेसबुक इंतज़ामिया जो है वो आपके डॉक्यूमेंट्स मांगती है, जिसके बाद उनकी वेरिफिकेशन के बाद ये आपके पेज को आपके नाम से वेरीफाई किया जाता है। मगर यहाँ पर ये आम लोगों के लिए बात है, जो लोग आईटी से रिलेटेड हैं उनको इस बात का बड़ी अच्छी तरह पता है कि जो फेसबुक के पेज हैं इनको वेरीफाई करवाना इतना मुश्किल काम नहीं है। इसकी चंद एक मिसालें मैं आपके सामने रखता हूँ कि पाकिस्तान के बड़े मशहूर शायर डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल, इनके नाम से भी फेसबुक पर जो पेज है वो वेरीफाइड है। हालांकि इनकी डेथ को कम से कम 90 साल होने को हैं, और मगर आज फेसबुक पर इनका जो पेज है वो वेरीफाइड है। आप इसको ब्राउजिंग करके आप फेसबुक पर जाकर चेक भी कर सकते हैं, मैं शेयर भी कर देता हूँ आपके साथ। और इसके बाद फैज़ अहमद फैज़ भी, उनकी डेथ को भी कम से कम दहाइयाँ गुजर चुकी हैं और फेसबुक के जन्म से पहले उनकी वफ़ात हो चुकी थी। तो फैज़ अहमद फैज़ का पेज भी फेसबुक पर वेरीफाइड है। तो ये पेज को वेरीफाई किन्होंने करवाया? और विलियम शेक्सपियर के नाम से भी पेज, जिनको सदियाँ गुजर चुकी हैं उनकी डेथ को, उनका पेज भी फेसबुक पर वेरीफाइड है और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से मुख्तलिफ एडमन इनको ऑपरेट कर रहे हैं, इनके पेज को। तो कहने का मतलब ये है कि फेसबुक के पेज को वेरीफाई करवाना इतनी बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है कि जिसे हम कहें कि अगर हामिद मीर ने इस बात से इनकार किया है कि इनके इल्म में नहीं था कि कोई पेज, वेरीफाइड पेज फेसबुक पर इनके नाम से चलाया जा रहा है, तो इसमें हो सकता है कि वो सच बोल रहे हों, क्योंकि पेज को वेरीफाई करवाना किसी की इजाज़त के बगैर, मर्ज़ी के बगैर ये मुमकिन है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि मखदूम शहाबुद्दीन ने इतने संगीन इल्ज़ामात जो हामिद मीर पर लगाए,
ان کے متعلق ان کے پاس کیا ثبوت ہے، کیا اس کے علاوہ بھی کوئی ثبوت ہے؟ اگر صرف ویریفائڈ پیج کی بنیاد کے اوپر ہی کسی کے اوپر اتنے سنگین الزامات لگائے جائیں تو وہ غلط ہے، کیونکہ اس کے اندر کئی لوپ ہولز ہیں، اور اس میں آئی ٹی کے جو لوگ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ڈی این ایس سسٹم کیا ہوتا ہے، کلاؤڈ ہوسٹنگ سرور کیا ہوتا ہے، یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو آئی ٹی کے ایکسپرٹ لوگ ہیں ان چیزوں کو سمجھتے ہیں۔ اب دوسرا اسی طرح کی ایک اور بات ہے جو آسمہ شیرازی کے متعلق شہاب الدین نے جو اپنے یوٹیوب ولاگ میں کہی، اسی طرح کا ایک اور دعویٰ انہوں نے کیا۔ انہوں نے کہا کہ آسمہ شیرازی جو ہے ان کا ایک فریڈم نیٹ ورک جو کہ پاکستان کے صحافیوں کی ایک ویب سائٹ ہے، اس پر آسمہ شیرازی کی ایک پروفائل بنی ہوئی ہے، اور اس پروفائل میں آسمہ شیرازی اپنے آرٹیکلز بھی اپلوڈ کرتی رہتی ہیں۔ مگر حقیقت یہ بھی ہے کہ جس طرح حامد میر کے متعلق کوئی بات قطعیت کے ساتھ نہیں کی جا سکتی کہ حامد میر نے اگر اس بات سے انکار کیا ہے کہ ان کا فیس بک پر کوئی ویریفائڈ پیج اکاؤنٹ نہیں ہے، ان کی جانب سے نہیں بنایا گیا، تو اس کو ماننا پڑے گا، کیونکہ اتنے لوپ ہولز ہیں، کیونکہ فیس بک پر پیج کو ویریفائی کروانا کوئی مشکل کام نہیں ہے، تو حامد میر کی اس بات کو آپ رد نہیں کر سکتے۔ دوسری بات، اسی طرح جو مخدوم شہاب الدین نے آسمہ شیرازی کے متعلق جو دعویٰ کیا، جو انکشافات کیے، ان میں بھی کوئی ایسی خاص صداقت نظر نہیں آتی، کیونکہ یہ ٹیکنیکل ایک میٹر ہے، تکنیکی ایک وجوہات ہیں۔ ڈیجیٹل اوشن امریکی بیسڈ کلاؤڈ ہوسٹنگ سرور ہے جو بنگلور انڈیا سے آپریٹ کیا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ بھی دنیا میں اس کو مختلف جگہ سے اس کی ویب ہوسٹنگ سروس مہیا کی جاتی ہے، مگر اس کمپنی کے پاکستان میں کہیں بھی کوئی سروس سیٹ اپ نہیں ہے۔ تو ایسے میں پاکستانی ویب سائٹ جو ہے اس کے لیے پاکستان کے جو قریبی علاقے یا قریبی ممالک جہاں پر یہ ویب ہوسٹنگ سرور مہیا ہے، وہاں سے اس کی ہوسٹنگ وہ لے لی جاتی ہے۔ تو پاکستان کے نزدیک ترین جو وہ ملک ہے جس کے تو پاکستان کے جو قریب ترین ملک ہے وہ انڈیا ہی ہے، تو وہاں سے اگر اس ڈیجیٹل اوشن کی جو کلاؤڈ ہوسٹنگ سروس ہے وہ لے لی گئی ہے تو اس میں لوکیشن بھی وہیں کی آئے گی پھر، تو یہ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ وہیں سے اس ویب سائٹ کو آپریٹ بھی کیا جاتا ہے۔ یہ سراسر غلط بات ہے۔ جو آئی ٹی کے لوگ ہیں وہ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ بہت سارے ایسے جو ڈی این ایس ہوتے ہیں، جو کلاؤڈ ہوسٹنگ سرور ہوتے ہیں، ان کی لوکیشن دوسرے ممالک کی بھی آ جاتی ہے۔ یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے جیسا کہ مخدوم شہاب الدین نے اپنے ولاگز میں یہ دعوے کرنے کی کوشش کی کہ آسمہ شیرازی اور جو حامد میر ہیں یہ پاکستان کے غدار ہیں، یا ان کو آپریٹ کیا جاتا ہے، ان کے یہ فنڈنگ یا پھر یہ فنڈڈ ہیں انڈیا کی جانب سے۔ کم از کم ان ثبوتوں کی بنیاد کے اوپر تو آپ ان کے متعلق یہ دعویٰ جو ہے وہ جھوٹا لگتا ہے۔ ہاں، حامد میر کنٹروورشل ایک صحافی ہیں، آسمہ شیرازی کی جو ہمدردیاں ہیں وہ نواز شریف کے ساتھ بہت زیادہ، اور نواز شریف کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں، مگر اس کے باوجود وہ اپنی سیاسی مقاصد کے لیے کام کرتے ہیں، اپنے ذاتی مفادات کے لیے بھی یہ کام کرتے ہیں، اس کے ثبوت موجود ہیں۔ آسمہ شیرازی تو باقاعدہ اعتراف کر چکی ہیں کہ وہ نواز شریف کی جانب سے سرکاری خرچے پر حج کر کے آ چکی ہیں، تو ان کے بارے میں کوئی دو رائے نہیں ہے، مگر سوال یہ ہے کہ کیا ایسے ثبوتوں کی بنیاد کے اوپر ہم ان کے اوپر کوئی سنگین الزامات لگا سکتے ہیں یا نہیں؟ سوال یہ ہے، تو جواب ہے کہ نہیں۔ کیوں؟ اگر اتنے کمزور ثبوتوں کے ساتھ آپ کسی پر الزام لگاتے ہیں تو ان کو رد ہونے میں، ان الزامات کو جھوٹ ثابت کرنے میں بھی زیادہ ٹائم نہیں لگتا، تو آپ کا جو مقدمہ ہے کسی کے متعلق وہ پھر کافی کمزور پڑ جاتا ہے، اور آپ اپنا موقف درست ثابت نہیں کر پاتے، اور دوسرے کو اس اخلاقی طور پر اس کی جیت ہو جاتی ہے، جو کہ حامد میر اور آسمہ شیرازی اور اس طرح کئی دیگر صحافی ہیں جن کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ وہ مطلب نواز شریف اور آصف علی زرداری سے پے رول پہ ہیں ان کے، ٹھیک ہے، اور یہ بات ان کے تبصرے و تجزیے دے کر صحیح بھی لگتی ہے، مگر کم از کم اس معاملے میں کہ اگر حامد میر کا پیج انڈیا سے آپریٹ ہوا یا آسمہ شیرازی کی جو جس ویب سائٹ پر اپنے آرٹیکل اپلوڈ کرتی ہیں اس کی جو کلاؤڈ ہوسٹنگ سرور ہے، اس کا جو کلاؤڈ ہوسٹنگ سرور ہے اس کا لوکیشن بھی انڈیا ہے، تو یہ دو دعوے کافی نہیں ہیں کسی کے اوپر سنگین الزامات لگانے کے لیے۔ تو مخدوم شہاب الدین نے جو بھی کہا وہ ایک مبالغہ رائے ہے میری نظر میں، باقی آپ کی اپنی رائے ہے، جو مرضی سمجھیں آپ اس کو، وہ ایک مبالغہ رائے ہے، ویوز لینے کے لیے انہوں نے اس طرح کا ایکسٹینٹ کیا اور اپنی اس بات کو، دعوے کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا۔ اور اگر اس سے بہتر ہوتا اگر وہ کسی آئی ٹی ایکسپرٹ سے اس بارے میں ویڈیو ڈالنے سے پہلے اس بارے میں کسی آئی ٹی ایکسپرٹ سے رجوع کر لیتے اور اس بارے میں مزید معلومات حاصل کر لیتے، تو ان کو پتہ چلتا کہ یہ ایک نارمل بات ہے، کلاؤڈ ہوسٹنگ سرور کا کسی دوسرے ممالک کی لوکیشن
سے آنا آپ کے اکاؤنٹ پر، یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، یہ ایک نارمل سی بات ہے، ہماری کئی ویب سائٹوں پر ایسا ہی ہوتا ہے۔ تو اس لیے اس بات کے اوپر آپ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ حامد میر یا آسمہ شیرازی جو ہیں وہ انڈیا کے پے رول کے اوپر ہیں۔ ہاں کوئی اور ثبوت ہیں تو ان کی بیس کے اوپر ضرور ان کے اوپر بات کی جانی چاہیے، مگر کم از کم جو شہاب الدین نے اپنے دونوں ولاگز میں ان دونوں صحافیوں کے متعلق بات کی، وہ سراسر جھوٹ کا پلندہ اور مبالغہ رائے سے اس نے کام لیا ہے، اس سے زیادہ اس میں اور کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کریں، چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔